बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शमशाद मांगट। नूर मुकद्दम के हवाले से जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो आपको आगाह करना है। एक तो ये है कि मुलज़मान का नाम जो है ECL में भी डाला गया है, वो भी बताता हूं मैं आपको। और दूसरा उसके अलावा ज़ाकिर जाफ़र जो है ये भी ज़हनी मरीज़ रहा है। 1994 में इसने क्या हरकत फरमाई थी वो भी मैं आपको बताता हूँ। फिर इसका रवैया जो है अपने मुलाजमीन के साथ कैसा था वो भी बताऊँगा मैं आपको। और जेल में जो असमत आदम जी हैं उसका क्या हाल है वो भी आपको बताता हूँ। तो ये ताज़ा तरीन जो है इस हवाले से मैं आपको बताऊँगा कि नूर मुकद्दम केस जो है वो क्या रुख अख्तियार कर रहा है। तो नाजरीन, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नूर मुकद्दम केस जो है जो इस वक्त इस्लामाबाद पुलिस के लिए एक टेस्ट केस बना हुआ है, अगरचे फॉरेंसिक रिपोर्ट भी आ गई है, लेकिन सबसे अहम चीज़ जो हुई है कि वो इस्लामाबाद पुलिस की दरख्वास्त पर वजारत दाखिला ने ज़ाहिर जाफ़र, उसके वालिदैन असमत आदम जी और उसके शोहर ज़ाकिर जाफ़र का नाम ECL में डाल दिया है। और ये चूँकि शौकत मुकद्दम जो नूर मुकद्दम मकतूला है उसके वालिद का मुतालबा था, लिहाजा इनका नाम, अगरचे वो अडियाला जेल में है, उनके फ़रार होने का, बाहर जाने का तो अभी कोई भी इम्कान नहीं है, लेकिन ECL में उनका नाम डाल दिया गया है। आपको पता है जब हमारा कानून हरकत में आता है तो फिर जेल में बैठे हुए लोगों का भी, बल्कि कई दफ़ा तो ऐसा भी हुआ कि कई लोग मर गए, उनकी कब्रें बन गई, तो इधर ECL में उनका नाम डाला हुआ है। तो ये तीनों मुलज़मान जो हैं अभी अडियाला जेल में है, लेकिन इनका ECL में नाम डाल दिया है, क्योंकि पाकिस्तान में ये भी ख़तरा रहता है कि कहीं मुलज़मान दीवारें फलांग के बाहर निकल के तो जहाज़ में बैठ के बाहर ना चले जाएं। चूँकि ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान में कानून किसी भी वक्त कोई भी शक्ल इख्तियार कर सकता है। तो दूसरी बड़ी खबर ये है कि ज़ाकिर जाफ़र जो कातिल ज़ाहिर जाफ़र का बाप है वो भी नफसियाती मरीज़ रहा है। थाना सेक्रेटेरिएट के रिकॉर्ड के मुताबिक 1954 में मौसूफ ने इस्लामाबाद क्लब के सामने साइकिल पर जाने वाले एक नैब कासिद को सिर्फ इसलिए ज़ोरदार टक्कर दे मारी थी अपनी गाड़ी की कि वो इसकी गाड़ी के आगे था और इसने हारन दिया। उसको सुना या नहीं सुना, अलबत्ता इसने उसको पीछे से हिट किया जिससे वो दूर जा गिरा और बुरी तरह ज़ख्मी हो गया। लेकिन बाद में इसी फैमिली ने उस नैब कासिद का इलाज भी करवाया और फिर उसको कोई पैसे भी दे के उससे सुलह भी कर ली, लेकिन मौसूफ के ख़िलाफ़ पर्चा दर्ज हो गया था ज़ाकिर जाफ़र के ख़िलाफ़। तो ज़ाकिर जाफ़र चूँकि ये ऐसी हरकतें करता था, मिसाल के तौर पे ऐसी रिपोर्ट्स भी सामने आई, कातिल ज़ाहिर जाफ़र का बाप जो है जब भी घर जाता था तो घर के गेट पे वो अपनी गाड़ी की जो है अपनी गाड़ी का हार्न देगा। तो कातिल ज़ाहिर जाफ़र का बाप जब भी अपने घर जाता था तो अपनी गाड़ी में बैठे बैठे ये हार्न देता था, और अगर मुलाजम या घर वाले देर से दरवाज़ा खोलते तो ये अपनी गाड़ी गेट में दे मारता था। तो इसके बाप ने इसको उस वक़्त जो है अमेरिका के एक ज़हनी अमराज से मुतल्लिक हॉस्पिटल में दाखिल करवाया था, जिसके सर्टिफिकेट मौजूद हैं, वहाँ पे इसका इलाज होता रहा। मसूफ खुद भी इस बीमारी का शिकार हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक और पहलू भी सामने आया है कि ये जितने बड़े लोग होते हैं और जितने इनके पास मालो दौलत होती है, तो इस किस्म की घटिया हरकतें करने के लिए ये पहले से एक ऐसा अपना जो है फाइल बना के रखते हैं ताकि अगर किसी को मार दें, किसी को हिट कर दें तो कानून से इसलिए बचा जा सके कि ये तो पहले मरीज़ हैं। लेकिन ये ग्राउंड रियलिटी ये है कि ज़ाकिर जाफ़र जो है अमेरिका में इसका इलाज होता रहा है नफसियाती मर्ज़ के तौर पे, ताकि ये साबित किया जा सके कि कातिल का बाप खुद भी मरीज़ है। तो नाजरीन, मैं आपको आगाह करना चाहता हूँ कि नूर मुकद्दम केस के तीनों जो मुलज़मान हैं इस वक्त अडियाला जेल में हैं, वहाँ पे जो कैदी ख़वातीन हैं वो असमत जो ख़ातून है, कातिल की जो माँ है, उससे बहुत नफ़रत करती हैं। गुज़िश्ता रोज़ मैंने एक ख़ातून जो इस वक्त अडियाला जेल में मौजूद हैं, वो चूँकि उनको पेशी पे लाया जाता है, तो मैंने उनसे पूछा था कि क्या सूरत हाल है। तो उन्होंने कहा कि तमाम हवालाती और कैदी ख़वातीन जिन्हें सज़ा हो चुकी है या जिनका ट्रायल हो रहा है वो असमत आदम जी से सख्त नफ़रत करती हैं। तो वो उनसे मैंने ये सवाल किया कि इसका प्रोटोकॉल कैसा है। उन्होंने कहा जी कोई प्रोटोकॉल नहीं है, बल्कि 2 दफ़ा इसका ब्लड प्रेशर शूट हुआ तो इसने कहा कि डॉक्टर को बुलाया जाए, मेरा ब्लड प्रेशर चेक करवाया जाए। लेकिन इनको कहा गया कि यहाँ कोई नहीं आएगा, आपको खुद जाना पड़ेगा हॉस्पिटल। चुनाचे जेल का अमला इनको जो जेल में मौजूद हॉस्पिटल है वहाँ ले गया, तो इनका ब्लड प्रेशर चेक करवाया गया, फिर वहाँ पे इनको ब्लड प्रेशर डाउन करने वाली गोली भी दी गई। और इसके अलावा जो जेल के अंदर जो इनको सहूलत है वो ये है कि दिन में एक बार 10 मिनट के लिए ज़ाकिर जाफ़र की और
قاتل کی ماں عصمت اعظم جی کی ملاقات کروائی جاتی ہے تاکہ دونوں ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کر سکیں۔ تو قیدی خواتین کا کہنا تھا کہ موصوفہ جو ہیں عصمت اعظم جی زیادہ خاموشی بیٹھی رہتی ہیں، بہت کم باتیں کرتی ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ جو حوالات میں موجود خواتین ہیں مختلف جرائم میں جن کو پکڑا ہوا ہے اور اڈیالہ جیل میں ہیں، تو وہ اس سے بات خود بھی نہیں کرنا چاہتی چونکہ اس لیے یہ نفرت کا شکار ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ ساری صورتحال ہے، اور آج اسلام آباد پولیس کی طرف سے سینٹ کی قیمہ کمیٹی کو بھی جو ہے وہ آگاہ کر دیا اور سارے ثبوت جو ہیں وہ اکٹھے کر لیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ فرانزک رپورٹ بھی آ گئی ہے، لیکن جس میں جو ذہنی کیفیت سے متعلق ہے ملزم کی وہ رپورٹ ابھی آنا باقی ہے۔ تو اسلام آباد پولیس کی طرف سے یہ ریکویسٹ کی گئی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کیمرہ آپ کو دوبارہ بریفنگ دی جائے، لیکن انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے، جو بھی معلومات ہوں آپ ادھر قیمہ کمیٹی میں ہی آ کے اطلاع دیا کریں، قیمہ کمیٹی کے سامنے پیش ہوا کریں۔ تو ناظرین، یہ نور مقدم کیس ہے، لیکن دوسری طرف میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام آباد میں ہی ایک فرشتہ نامی لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی اور اس کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اس کا عالم یہ ہے کہ اس کا جو قاتل انہوں نے گرفتار کیا تھا ابھی تک اس کا بیان ریکارڈ نہیں ہوا ہے۔ اب اسلام آباد پولیس کا موقف کیا ہے؟ وہ ان کا کہنا ہے کہ فرشتہ قتل کیس میں ہم نے بیان اس لیے ریکارڈ نہیں کیا کہ کووڈ تھا۔ اب دوسری طرف یہ وی آئی پی کیس ہے نور مقدم والا، حالانکہ فرشتہ بھی ہوا کی بیٹی ہے، نور مقدم کے ساتھ بھی زیادتی، اس کو قتل نہیں کیا جانا چاہیے تھا، باقی اس کا معاملہ جو بھی تھا اس کو قتل کرنے کا حق کسی کو نہیں تھا، لیکن فرشتہ ایک غریب باپ کی بیٹی ہے، اور اس کے باپ نے پریس کلب کے باہر احتجاج بھی کیا تھا کہ ہمیں انصاف نہیں مل پا رہا۔ اور اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ ہم کرونا کی وجہ سے ملزم کا بیان ریکارڈ نہیں کر سکے۔ تو یہ ظلم نہیں ہے کہ ایک کیس کو آپ کرونا کی وجہ سے کہ آپ بیان نہ ریکارڈ کر سکیں، اور یہاں ملزم کا، اس کے ماں باپ کا، سب کا بیان ریکارڈ ہو رہا ہے اور تفتیش آگے بڑھ رہی ہے، سینٹ کو بھی بتایا جا رہا ہے، اور سینٹ ہماری دیکھیں کہ نور مقدم کے بارے میں پوچھ رہی ہے، فرشتہ کے حوالے سے ہماری سینٹ نے کوئی ایکشن نہیں لیا، نہ ہی ہماری قومی اسمبلی نے کوئی ایکشن لیا۔ فرشتہ چونکہ غریب باپ کی بیٹی تھی اور اس کو زیادتی کے بعد ملزم نے ویرانے میں پھینک دیا تھا جہاں جانوروں نے جو ہے اس کی لاش کو مسخ کر دیا تھا۔ تو جو سلوک نور مقدم کے ساتھ کیس کا کیا جا رہا ہے، فرشتہ کیس میں ایسا کیوں نہیں دکھایا جا رہا ہے؟ تو ناظرین، یہ ہمارے دورے معیار ہیں ہمارے معاشرے کے کہ ہم غریب کے لیے ایک اور قانون رکھتے ہیں، امیر کے لیے ایک اور قانون رکھتے ہیں۔ امیر کے لیے ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا، ہمارے ایوان بالا کا، ہمارے ایوان زیریں کا اور رویہ ہے، اور وی آئی پی شخصیات کے لیے اور رویہ ہے۔ فرشتہ قتل کیس میں بھی جو نور مقدم کے حوالے سے جس طرح ہمارے معاشرے نے ریئیکشن شو کیا ہے، جس طرح ہمارے لوگوں نے اپنا رد عمل دیا ہے، تو فرشتہ کیس میں ایسا رد عمل نہیں سامنے آیا۔ اس کی بنیادی وجہ صرف یہ تھی کہ اس کا باپ بہت غریب ہے۔ اس کا باپ جو ہے وہ ہائی لیول پہ اینکرز کو، ٹی وی چینلز کو ہائر نہیں کر سکتا اپنی بیٹی کا کیس سامنے لانے کے لیے، تاکہ اس کے لیے انصاف کے راستے آسان ہو جائیں۔ تو اسلام آباد پولیس کا، آئی جی اسلام آباد کا، ایس ایس پی آپریشن اور ڈی آئی جی آپریشن کا یہ دورہ معیار ہے کہ فرشتہ قتل کیس میں آنکھیں بند کر رکھی ہیں اور کرونا کا بہانہ کر کے بیان ریکارڈ نہیں کر رہے ملزم کا، حالانکہ اس کے پیچھے ایک اور سٹوری ہے، وہ میں پہلے بھی ایک دفعہ آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، پھر دوبارہ بھی کروں گا۔ لیکن جو بھی ہے، جو بندہ انہوں نے گرفتار کیا ہے، اس کا بیان ریکارڈ کرنے میں کیا امر مانی ہے، یہ اسلام آباد پولیس کو جواب دہ ہونا چاہیے۔ اور دوسری دفعہ دن رات انہوں نے جو ہے نور مقدم کیس پہ لگایا ہوا ہے۔ ہر معاملے میں نور مقدم ہی کی طرح سارے کیسز کو ڈیل کیا جانا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ نور مقدم بڑے باپ کی بیٹی ہے تو اس کو انہوں نے جناب علی پہیے لگائے ہوئے ہیں، حالانکہ پہیے تو آپ کو پتہ ہے نا، بڑے گھر والے خود ہی لگا دیتے ہیں، جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں وہ پیسے دے کے پہیے لگا دیتے ہیں۔ تو فرشتہ کا باپ چونکہ بہت غریب ہے، بیچارہ دیہڑی دار ایک آدمی ہے، وہ پولیس کو پہیے نہیں لگا سکتا۔ انصاف بالکل سستا نہیں ہے، انصاف انتہائی مہنگا ہے۔ تو انصاف کو تو آپ کو پتہ ہے کس طریقے سے حاصل کیا جاتا ہے۔ ہمارا چینل دیکھنے والے جو لوگ ہیں، میں آپ سے کہوں گا کہ اپنے کمنٹس ضرور لکھیں کہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا یہ دورہ معیار کیوں ہے۔ اسی طریقے سے اس کیس کو ڈیل ہونا چاہیے تھا جس طرح نور مقدم والا کیس ڈیل کیا جا رہا ہے۔ بہرحال میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بیماروں کا خاندان ہے،
ظاہر جعفر کا. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ظاہر جعفر جو کہ اپنے کارخانے چلاتا ہے، اس کے نیچے سینکڑوں ملازم تھے. ذاکر جعفر جو ہے تو اس کا اپنے ملازموں کے ساتھ بھی بہت سخت رویہ رہا ہے. معمولی بات پہ ان کو گالیاں دینا، چھوٹی سی بات کہ نوکری سے فارغ کر دینا، پھر ان کے بقایا جات ادا نہ کرنا. تو اب دیکھیں پتہ نہیں کس کی بد دعا لگی ہے کہ اب تو وہ وہاں بھی ادائیگیاں کرنا چاہتے ہیں، یہاں ادائیگیوں کا کوئی جواز ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن اپنی گندی زبان، اپنے تکبر کی وجہ سے آج جس جگہ یہ خاندان پہنچا ہوا ہے، تو یہ کوئی ہمارے قانون کا کمال نہیں ہے، یہ اللہ کی پکڑ میں ہے. اور انشاءاللہ اللہ کا شکنجہ ان کے گرد مزید جو ہے وہ ٹائٹ ہوگا. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.